अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि पाकिस्तान में मदीहा दाऊद आपको खुशामदीद कहती हूँ अपने मॉर्निंग शो में जिसका नाम है सच सवेरा। सच सवेरा में आपको और मेरा साथ होता है जनाब पीर से लेकर जुम्मे तक हफ्ते के 5 दिन आपकी सुबह को रोशन खूबसूरत और रंगीन करने के लिए हम यहाँ पर आ जाते हैं। बड़ा अच्छा लगता है जब आप प्रोग्राम को पसंद करते हैं, अप्रिशिएट करते हैं और दिल करता है कि बेहतर से बेहतरीन और अच्छे से अच्छे प्रोग्राम्स जो हैं वो आपकी खिदमत में लेकर आए जाएँ। जैसे कि आप सबको मालूम है कि वर्ल्ड कप है तो इसी वजह से हमारे प्रोग्राम की टाइमिंग्स जो हैं वो थोड़े से चेंज हुए हैं। अब आप हमारा जो प्रोग्राम का टाइमिंग है वो है जनाब 10 बजे से लेकर 11 बजे तक। अब आप सच सवेरा देखते हैं और उसके बाद फिर सच टीवी पे वर्ल्ड कप की मुनासबत से आप जो है वो खुसूसी प्रोग्राम्स देखते हैं जिनको उम्मीद करती हूँ कि आप बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे होंगे। अच्छा जी, हमेशा से सच टीवी की रवायत रही है और हमेशा से सच टीवी की ये कोशिश रही है कि हम अच्छे से अच्छे प्रोग्राम्स जो हैं वो आपके लिए लेकर आएँ और साथ ही साथ हमारी ये भी कोशिश रही है कि जो इम्पॉर्टेंट डेज़ हैं पाकिस्तान की हिस्ट्री में और साथ ही साथ हमारी इस्लामिक हिस्ट्री में उनको भी हम ज़रूर डिस्कस किया करें, उनको भी हम प्रोग्राम में जो है वो शामिल किया करें। अगर हम आज के दिन के हवाले से बात करें तो आज का दिन बहुत अहमियत हासिल रखता है। किसी भी कौम की पहचान जो है वो उसके नेशनल हीरोज़ की वजह से होती है। हमारे जो नेशनल हीरोज़ होते हैं वो हमारे लिए एक कुछ ऐसी पर्सनालिटीज़ होती हैं जिनको हम फॉलो करते हैं, जिनसे हम बहुत ज़्यादा मुतासिर होते हैं और जिनकी शख्सियत उनके जाने के बाद भी उनको सराहा जाता है, उनकी बहादुरी को उनको डिस्कस किया जाता है और जो आने वाली नई नस्ल है उनको हमेशा कहा जाता है कि आप इनसे कुछ सीखें और इन जैसे बने। जैसे कि आप सबको मालूम है कि 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान जो है वो मार्ज़ वजूद में आता है। एक बहुत बड़ा मुआज़ा, एक ऐसी चीज़ जो कि कभी भी भारत और कभी भी हिंदुओं ने जिस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं किया, हमेशा से कहा गया जी कि ये अखंड भारत है, इसको कभी भी तकसीम नहीं हो सकता और इस तरह की बहुत सारी बातें हमें मालूम है कि हम सुनते आ रहे हैं अपने बड़ों से, बुज़ुर्गों से। लेकिन अल्लाह ताला की ख़ास रहमत पाकिस्तान जो है वो मार्ज़ वजूद में आता है और उसके बाद आपका एक बहुत बड़ा दुश्मन ही आपका पड़ोसी है। और अगर हम देखें कि पाकिस्तान को स्टार्ट से डे 1 से लेकर अब तक बहुत सारे अंदरूनी और बैरूनी ख़तरात का सामना है, जिसमें अगर हम अपनी 2 बड़ी जंगों के हवाले से अगर हम बात करें तो 1965 की वॉर है, 1971 की वॉर है और इसमें जो एक जिसे कहते हैं ना कि जिस पे हमें बहुत ज़्यादा सहारा है या जिन पे हम बहुत ज़्यादा हमें यकीन है वो हमारी फ़ोर्सेस हैं। हम हमेशा से कहते हैं कि जी अगर हमारी फ़ोर्सेस माशाल्लाह से अल्लाह पाक तमाम हमारे जो फ़ौजी जवान हैं उनको ज़िंदगी सेहत दे, अगर वो लोग जाग रहे हैं तो हम अपने घर में मुतमईन होकर सो सकते हैं। बिकॉज़ हमें इस चीज़ की बहुत ज़्यादा सुकून होता है कि हमारे जो हैं फ़ौजी जवान जो हैं वो हमारी सरहदों की हिफाजत कर रहे हैं, पाकिस्तान का दिफ़ा कर रहे हैं। स्टार्ट से लेकर अब तक पाकिस्तान का दिफ़ा करना इट्स नॉट एन ईज़ी थिंग। हमारे जो फ़ौजी जवान हैं उन्होंने बहुत सारी कुर्बानियाँ दी हैं और अगर हम सबसे बात करें अपने यंग ऑफिसर की, एयर फोर्स ऑफिसर की, तो जनाब हमारे माइंड में जो सबसे पहला नाम आता है वो आता है राशिद मिन्हास का। आज 17 फरवरी को उनकी जनाब यौम पैदाइश है और उनके बारे में थोड़ा सा बताती चलूँ और उनके बारे में ज़्यादा डिटेल जो है वो आपको हमारी रिपोर्ट में भी पता चलेगी। और मेरे आज के जो मेहमान हैं वो बहुत ज़्यादा स्पेशल हैं, बहुत ज़्यादा ख़ास हैं। डेफिनेटली वो आपको उनके बारे में और उनकी पर्सनल लाइफ के बारे में, वो कैसे थे, उनको क्या पसंद था क्या नहीं पसंद था, वो ज़्यादा बेहतर अंदाज में हम आपको बताएंगे। बिकॉज़ वो उनके एक तो रूममेट थे और उनके बहुत अच्छे दोस्त भी थे। 17 फरवरी 1951 में जनाब राशिद मिन्हास जो हैं वो पैदा हुए कराची में और आपके फ़ादर का नाम जो है वो मजीद मिन्हास था, जो कि पेशे के लिहाज से एक ठेकेदार थे। राशिद मिन्हास का जो बचपन है बहुत ज़्यादा वो उसका ज़्यादातर टाइम जो है वो लाहौर में गुजरता है। दैन अपने फ़ादर की जॉब की वजह से आप रावलपिंडी में आ जाते हैं और फिर सेंट मेरी एकेडमी जो है उसमें आप अपनी आला तालीम जो अपनी शुरू की तालीम है वो आप हासिल करते हैं। इसके अलावा उनकी ज़िंदगी में किस तरह से वो एयर फोर्स में आए और फिर उनको कितना पैशन था फ्लाइंग, उनके लिए कितना बड़ा पैशन था, उसको हम डिस्कस करेंगे जनाब। और साथ ही साथ एक बहुत इंटरेस्टिंग बात कि अपनी फैमिली मेम्बर्स में जहाँ आप अपने पेरेंट्स के बहुत ज़्यादा करीब थे, वहाँ आप अपने
تایا کے بہت قریب تھے، جن کا نام عبدالرشید تھا، اور اپنی جو سٹارٹ کی تعلیم جو آپ نے گھر میں حاصل کی ہے اس میں اردو اور اسلامیات کی جو ایجوکیشن ہے وہ آپ کے تایا نے آپ کو دی، اور آپ کے تایا کے درمیان بہت ہی ایک کلوز بانڈنگ تھی، اس کو بھی ہم ڈسکس کریں گے۔ اور یہاں پہ ایک بہت انٹرسٹنگ بات بھی مجھے معلوم ہوئی ان کے تایا کے حوالے سے اور ان کے رشتے کے حوالے سے، جو کہ میں پروگرام میں ہم آپ کو بتائیں گے، لیکن ابھی ہم لوگوں نے سچ سویرا کی ہماری ٹیم نے ایک بہت ہی خصوصی رپورٹ جو ہے وہ راشد منہاس کی زندگی پہ بنائی ہے۔ آئیے پہلے یہ رپورٹ دیکھتے ہیں، اور اس کے بعد ہمارے جو آج کے مہمان ہیں ان سے آپ کا انٹروڈکشن کروائیں گے، ان سے ڈھیر ساری باتیں کریں گے۔ آج کا پروگرام آپ کو بہت پسند آئے گا، کہیں مت جائیے گا، لیکن سب سے پہلے آئیے مل کے دیکھتے ہیں یہ خوبصورت سی رپورٹ۔ یہ کس کی تصویر ہے، یہ کس کے خد و خال ہیں، یہ متانت، یہ معصومیت، یہ نوخیزی، یہ کشادہ آنکھیں، یہ پرنور پیشانی، یہ فخر سے اٹھی ہوئی گردن، یہ ہماری عظمت کا نشان ہے۔ ہم ہمیشہ زندہ نہیں رہ سکتے، ہمیں ایک نہ ایک دن مرنا ہے، تو کیوں نہ ہم یہ زندگی اپنے وطن پر نثار کر دیں۔ یہ پائلٹ آفیسر راشد منہاس کی زندگی کا مقصد حیات تھا۔ انہوں نے ہی وطن پر جان نثار کر کے پوری قوم کو سرخرو کر دیا۔ 17 فروری 1951 کو راشد منہاس نے کراچی میں پہلی مرتبہ آنکھیں کھولی۔ شاید قدرت نے ابتدا ہی سے ان کے لیے ایئر فورس کا انتخاب کر لیا تھا۔ رشیدہ منہاس راشد منہاس کی والدہ ہیں۔ اس خاندان کی کل 7 اولادیں ہوئیں۔ پائلٹ آفیسر راشد منہاس کا نمبر 4 تھا۔ راشد منہاس کو بچپن سے ہی ہوائی جہاز سے عشق ہو گیا تھا۔ کم عمری میں ہی ان کو جہازوں کے نام، ماڈل اور خصوصیات پتہ تھے۔ مختلف قسم کے جہازوں کے کھلونے اکٹھے کرنا ان کا مشغلہ تھا۔ پائلٹ آفیسر راشد منہاس نے پہلے راولپنڈی اور پھر کراچی میں تعلیم حاصل کی۔ ان کے دوستوں کا محدود حلقہ تھا، دوستوں کے دوست تھے۔ 1968 میں راشد منہاس کو ان کے خوابوں کی تعبیر مل گئی۔ ان کا انتخاب پاکستان ایئر فورس میں ہو گیا اور PAF اکیڈمی رسال پور منتقل ہو گئے۔ بقول راشد، یہاں زندگی بہت تیز رفتار لیکن نظم و ضبط کی وجہ سے پرمسر ہے۔ 1969 میں راشد منہاس نے اپنے دونوں چھوٹے بھائیوں راحت اور انجم کو طویل خط لکھا۔ لکھتے ہیں، تم اس دنیا میں بغیر کسی مقصد کے نہیں بھیجے گئے، اب یہ تم پر منحصر ہے کہ تم اس کی تکمیل کس طرح کرتے ہو۔ بہت جلد لوگ تمہاری سمت دیکھیں گے۔ شاید رہنمائی کے لیے راشد منہاس نے اکیڈمی میں ہر گزرا لمحہ ضائع نہیں ہونے دیا۔ ان کا مطالعہ بہت وسیع تھا، کمال کے مقرر بھی تھے۔ اکیڈمی میں تقریری مقابلے میں 3ری پوزیشن حاصل کی۔ 1971 میں پاسنگ آؤٹ پریڈ ہوئی۔ راشد منہاس پائلٹ آفیسر بن گئے۔ اب کھلا آسمان ان کا منتظر تھا۔ یہ بات بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ انہیں شہادت سے پہلے صرف 2 مرتبہ تنہا جہاز اڑانے کا موقع ملا۔ جمعہ 20 اگست 1971 ایک تاریخی دن تھا۔ اس دن راشد منہاس نے اپنی زندگی کی دوسری فلائٹ بھرنی تھی۔ T-33 پلین ان کا منتظر تھا۔ اس سے پہلے ان کا فلائٹ انسٹرکٹر مطیع الرحمان سازش تیار کر چکا تھا۔ مطیع الرحمان نے راشد منہاس کے طیارے کو یہ کہہ کر رکوایا کہ طیارے میں کوئی فنی خرابی ہے۔ موقع پا کر مطیع الرحمان نے رومال پر کلوروفارم لگایا اور پھلانگ کر طیارے میں داخل ہو گیا۔ اچانک راشد منہاس پر حملہ کر کے انہیں بے ہوش کر دیا۔ راشد منہاس اس اچانک حملے کے لیے تیار نہ تھے۔ اس حملے کے نتیجے میں راشد منہاس زخمی بھی ہوئے۔ غنودگی سے نکلنے پر راشد منہاس نے کنٹرول ٹاور کو اطلاع دی کہ ان کا طیارہ ہائی جیک کر لیا گیا ہے۔ کنٹرول ٹاور نے T-33 کو ڈھونڈنے کے لیے 2 طیارے روانہ کر دیے۔ غنودگی اور زخمی حالت میں راشد منہاس جہاز کے دوسرے کاکپٹ میں تھے۔ دشمن کی سرحد قریب آ رہی تھی۔ اب یا پھر کبھی نہیں۔ راشد منہاس نے دشمن کی قید کی بجائے شہادت کو ترجیح دی۔ انہوں نے اپنی پوری قوت صرف کر کے طیارے کو زمین بوس کر دیا۔ راشد منہاس شہادت پا کر ہمیشہ کے لیے زندہ ہو گئے۔
शहादत के वक्त दुश्मन की सरहद सिर्फ 32 मील दूर थी। 29 अगस्त 1971 को राशिद मिन्हास को वतन के लिए बेमिसाल कुर्बानी देने पर वतन अजीज आला फौजी एहसास निशान हैदर से नवाजा गया। उनकी आखिरी आरामगाह कराची में फौजी कब्रिस्तान में है। राशिद मिन्हास की लाजवाल कुर्बानी ने उन्हें पूरी कौम के दिल की धड़कन बना दिया। आज भी राशिद मिन्हास नौजवानों के लिए आइडियल का दर्जा रखते हैं। जी जनाब, आपने देखी ख़ुसूसी रिपोर्ट जो कि राशिद मिन्हास पर थी और उनकी पूरी बचपन से लेकर जब तक 20 साल आपकी ज़िंदगी थी जब आपको शहादत जो है वो आपके हिस्से में आई। बहुत खूबसूरत रिपोर्ट थी, मुझे खुद बहुत अच्छी लगी। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को भी बहुत अच्छी लगी होगी और इस रिपोर्ट के हवाले से भी बताइएगा। अपने नेशनल हीरोज़ को हमेशा याद रखना चाहिए और आज 17 फरवरी को आपका यौम पैदाइश है, उसके हवाले से हमने ख़ुसूसी ये जो आज का प्रोग्राम है ये डिज़ाइन किया है। और मैं अभी इस रिपोर्ट से पहले जनाब कह रही थी कि हमारे जो आज के मेहमान हैं वो बहुत ख़ास हैं। अच्छा जी, वो ख़ास क्यों हैं? सबसे पहले तो वो उनका ताल्लुक भी एयरफोर्स से है और जनाब आप जो हैं वो राशिद मिन्हास के कोर्समेट भी थे और उनके रूममेट भी थे। तो बहुत सारी बातें उनकी हमें जो है आज ज़्यादा बेहतर अंदाज में जानने का मौका मिलेगा। हमारे आज के मेहमान हैं रिटायर्ड ग्रुप कैप्टन सैयद मसूद अख्तर हुसैनी साहब। इनको हम खुशामदीद कहते हैं और मेरी बड़ी खुशकिस्मती है कि आज मैं इनका इंटरव्यू ले रही हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? मैं बिल्कुल खैरियत से, थैंक यू। सर माशाल्लाह से आप खुद भी एयरफोर्स में हैं और अगर मैं बात करूं तो आप पे भी हमें फ़ख्र है माशाल्लाह से और अल्लाह पाक आपको ज़िंदगी सेहत दे और बहुत सारी खुशियाँ दे। आपने भी पाकिस्तान के दिफा में डेफिनेटली अपना रोल प्ले किया है, आप भी पायलट हैं। लेकिन आप अगर हम इस पे बात करें आज के प्रोग्राम के हवाले से कि आज हम राशिद मिन्हास की यौम पैदाइश है, उस हवाले से ख़ुसूसी प्रोग्राम है। आपके दोस्त हैं, आपके जो है कोर्समेट हैं, आपके रूममेट हैं, आपने उनके साथ बड़ा अच्छा टाइम गुजारा होगा, शायद शरारतें भी इकट्ठी की हों और उनकी बहादुरी का ये जो सारा किस्सा है जिसको आज भी याद किया जाता है और जब तक पाकिस्तान है इंशाल्लाह ताला याद किया जाएगा। सबसे पहले ये बताएं कि कैसी फीलिंग आती है अपने दोस्त के बारे में जिसको निशान हैदर से नवाजा गया? हाँ नहीं, आज बड़ी अच्छी बात है कि आप उसका यौम पैदाइश मना रहे हैं और सच्ची बात है कि टाइम गुजरने के साथ साथ ये चीज़ें इंसान को भूल जाती हैं। आपने उसको एक रिवाइव किया है और याद रखा है। हमारा ताल्लुक़ जो है 51st GDP कोर्स से है और राशिद मिन्हास हमारे कोर्स का बहुत ही एक हर दिल अजीज़ और दिलदादा बंदा था। हर एक उसे पसंद करता था और बहुत ही धीमे मिजाज का और हाईली मोटिवेटेड इंसान था राशिद मिन्हास। और जिस किस्म का मुताला था उसका, तो वो पढ़ के आपको किसी को भी अंदाज़ा हो जाएगा कि ये कितनी मोटिवेशनल किस्म की किताबें पढ़ता था। और ख़ास तौर पे टीपू सुल्तान उसका एक ख़ास फेवरेट बंदा था। सही। और इसी तरह हम जब देखते हैं, जैसे मैंने आपसे ज़िक्र किया कि वो हर दिल अजीज़ इंसान था और हमारे ही कोर्समेट एक एयर चीफ मार्शल कलीम सादत हमारे ही कोर्समेट है जो कि एयर चीफ बने। सही माशाल्लाह। और जब वो एयर चीफ बने तो उन्होंने पहला काम ये किया कि राशिद मिन्हास के कमरे के ऊपर उन्होंने एक तख्ती लगवाई कि यहाँ पे पायलट अफसर राशिद मिन्हास निशान हैदर और पायलट अफसर हुसैनी इस कमरे में रहते थे। जब उसका क्रैश हुआ तो वहाँ पे था, वो उस कमरे में रहता था मेरे साथ। तो मैंने उससे कहा कि इससे क्या असर होगा, क्या फ़र्क पड़ेगा उससे? कहते हुसैनी तुम देखते जाओ, इसका बड़ा असर होगा। खैर उस तख्ती लगने के बाद ये कोई मेरे ख्याल कितनी 4-5 साल पहले की बात होगी। उसके बाद जो भी अफसर उस कमरे में रहने आता था, जिसको वो कमरा अलॉट होता था, सही। तो बहुत ही खुशी वो महसूस करता था और वो मोटिवेट होता था। तो इस तरह का था। और अगर करीब से अगर आपको मैं बताऊं कि वो किस किस्म का इंसान था,
تو آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ جب اس کو ہائی جیک کیا گیا ہے جی جی یہ صبح کا وقت تھا اور ہمیں شام تک کچھ نہیں پتا تھا کہ وہ کہاں ہے، کیونکہ وہ ایک بہت وہ جنگل تھا جہاں پر کہ اس کا کریش ہوا ہے، اس سے بارڈر سے 32 میل پیچھے اس نے جہاز کو نیچے گرایا ہے. صحیح تو کسی کو نہیں پتا تھا کہ وہ کدھر ہے. اس کے ماں باپ مجھے رنگ کر رہے ہوتے تھے کہ بھائی کدھر گیا کدھر گیا. میں اوپر سے الٹی سیدھے بہانے کے فلائنگ یہ وہ. صحیح صحیح صحیح. اچھا ہمیں یہ تو پتا تھا کہ اس کو ہمارے فلاں انسٹرکٹر نے زبردستی ہائی جیک کیا ہے. صحیح صحیح. افسوس تھا ہمیں بہت، لیکن ہمیں ایز اے کورس میٹس اور مجھے خاص طور پہ ایز اے روم میٹ مجھے یہ پتا تھا کہ فلائی لیفٹنٹ متی جس نے اس کو اغوا کیا ہے وہ انڈیا نہیں پہنچ سکتا. یعنی آپ کو اس چیز کی شیورٹی تھی؟ شیورٹی. صحیح صحیح. کیونکہ وہ اتنا ہائیلی موٹیویٹڈ آدمی تھا کہ وطن سے بغاوت سوچ بھی نہیں سکتے اس کا تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے. صحیح. It's the last thing for him. تو بھائی یہ چیزیں اس کے اندر تھیں اور وہ ایک اسپیشل آدمی تھا. اور جب ہمیں رات کو یہ پتہ چلا، اصل میں وہاں پہ ایک کوئی پولیس کا کوئی کانسٹیبل تھا یا کوئی، تو اسے تھانے سے رنگ کیا جی ایسے ایسے کوئی جہاز وغیرہ گرا ہوا ہے. اور اس سے پہلے یہ سچویشن تھی پاکستان ایئر فورس میں اور پاکستان کے لیے خاص طور پہ کہ اگر یہ جہاز چلا جاتا ہے وہاں پہ، کیونکہ اس نے نزدیکی کسی ایئر فیلڈ پہ لینڈ کرنا، بھوج، اترلائی، جام نگر، جیسلمیر یہ نزدیک تھیں. اگر وہ چلا جاتا تو پاکستان کے لیے بہت ہی ایک شرمندگی کی چیز تھی. اب وہ گرا ہے وہاں پہ، ہمیں پتا چلا کہ اس نے کریش کر دیا. یہ تو ہمیں افسوس ہوا کہ یہ گیا، لیکن یہ ہمیں میں نے جیسے دوبارہ میں کہتا ہوں ہمیں پتا تھا کہ یہ یہی کرے گا. اور ایٹ دا سیم ٹائم اس چیز کی خوشی بھی تھی کہ یو نو وہ جو چاہتے تھے ہندوستان کے کہ ہمارا ایئر کرافٹ جو ہے وہ کڈنیپ کر لے، ہائی جیک کر لے اور اس کو انڈیا لے آئے، اور ان کے لیے یہ بہت بڑے فخر کی بات ہوگی. یہ چیز جو ہے وہ راشد منہاس نے اس کو امپاسبل کر دیا. بالکل. سر یہ جو پہلی یہ جو سوری شہید راشد منہاس کی جو یہ آخری فلائٹ تھی، یہ کون سی بیس سے انہوں نے فلائٹ کیا تھا؟ ہم لوگ تھے اس وقت مسرور ایئر بیس پہ کراچی میں. اور ایک اور بات میں آپ کو یہاں بتاتا چلوں کہ راشد منہاس جو تھا ہمارے کورس میں، یعنی اس کے قد کاٹ اور ڈیل ڈول سے لگتا تھا یہ بہت چھوٹا ہے. اچھا. اور یہ شاید عمر کم لکھوا کر آ گیا ہے اچھا ایئر فورس میں. اور شاید دشمن کو شاید یہی اس کا خیال ہوگا کہ یہ ایک بچہ ہے اور اس کو جو کہیں گے وہ کرتا رہے گا اور چپ کر کے بیٹھا رہے گا اور میں اس کے جہاز لے جاؤں گا. صحیح صحیح. تو یہاں پہ میں کہتا ہوں دشمن کو جو بھی تھا ہائی جیکر، اس کو بہت بڑی غلطی، سب سے بڑی غلطی سب سے پہلے یہ کر دی کہ انہوں نے راشد منہاس کو پک کیا. اس نے غلط شخص کا انتخاب کیا. غلط انتخاب انہوں نے کر دیا. ہم 10-15 لڑکے تھے جو کہ اس وقت جیٹ پک کنورژن کر رہے تھے، تو وہ سب سے بڑی غلطی اس سے پہلے سب سے یہ ہو گئی. اور یہی وجہ تھی کہ بہت ہی یعنی ہم شور تھے کہ یہ اس نے ایسے جو ہے نا یہ کرنا ہے. اور باقی سر یہ جو ان کی لاسٹ فلائٹ تھی اس سے پہلے کی آپ کو ان سے اپنی کوئی ملاقات یاد ہو؟ کتنی دیر پہلے ملے تھے آپ ان سے؟ یعنی اصل میں جب یہ اس کی سیکنڈ سولو تھی اور میں اس کو سٹریپ اپ کرنے گیا تھا. صحیح. یعنی سٹریپ اپ کا مطلب یہ ہے کہ جب بندہ جہاز کی طرف جا رہا ہوتا ہے ہاں تو کوئی فرینڈ یا کوئی دوسرا بندہ ہیلپ کے لیے ساتھ چلا جاتا ہے. ہاں میں کہ چلو یار میں بھی تمہارے ساتھ وہ کر لیتا ہوں، کیونکہ جہاز واز کو چیک کرنا ہوتا ہے اور کہ ٹائر شاید ٹھیک ہے، یہ ہے وہ ہے، پھر وہ اس کو بٹھانا اور اس کی سٹریپس وغیرہ کو ہیلپ کرنا کہ چلو تمہاری سیکنڈ سولر ہے. تو میں اس کو سٹریپ اپ کرنے جہاز تک گیا. اچھا صحیح. اور یعنی آپ یہ سمجھ لیں کہ I must be the last one to see him. یعنی اور وہاں سے جب وہ
نکل کے گیا ہے ٹیکسی کرتا ہوا، اور جب یہ ہمارا انسٹرکٹر، اس کے پاس یلو رنگ کی اوپل ریکارڈ تھی، یہ سامنے سے آیا ہے اور اس نے اس کا ہاتھ دیا ہے. سب سے پہلی جو چیز میرے دماغ میں آئی وہ یہ تھی کہ شاید راشد منہاس کا میں ٹائر پریشر چیک کرنا بھول گیا ہوں. ہاں کہ آپ کی اینڈ پہ تو کوئی غلطی تو نہیں ہے. کوئی غلطی ہو گئی ہے کیونکہ جونیئر تھے. اور مجھے بڑا افسوس ہوا کہ اب دیکھو یہ اب اس کے پیچھے بیٹھ گیا ہے، چلا گیا ہے، اب یہ واپس آ جائیں گے اور راشد منہاس کی خوب جو ہے نا اس کو جو ہے نا اس کے وہ آن دا میٹ، یعنی کہ اس کو جو ہے وہ ڈانٹ پڑے گی بہت زیادہ. بس یہ میرے خیال میں تھا. اچھا. اور لیکن راشد منہاس کی بڑی بات ہے کہ وہ جیسے ہی جہاز نے ٹیک آف کیا، پیچھے سے انسٹرکٹر نے پاور دی جہاز کو دوڑنے، اس نے ایک دم بتانا شروع کر دیا کہ یہ ہائی جیک ہو رہا ہے. پرابلی اس کا نمبر 5-6 تھا، وہ ATC کو بتا 5-6 ہائی جیک، 5-6 ہائی. وہاں بھی کافی کنفیوژن جو تھا وہ مچا ہوا تھا. اچھا سر، اس ساری سٹوری کو مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے آپ سے سننا، بیکاز آپ نے راشد منہاس کو بھی سب سے یعنی آپ وہ واحد شخص تھے جنہوں نے ان کو لاسٹ ٹائم دیکھا، اور ان انسٹرکٹر کو بھی آپ نے ہی دیکھا. تو آپ سے ہم ڈیفینیٹلی یہ پوری سٹوری جو ہے وہ سنیں گے، لیکن مجھے یہاں پہ ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں جناب. آج راشد منہاس کے یوم پیدائش ہے 17 فروری، ہمارے نیشنل ہیرو جن پہ ہمیں بہت زیادہ فخر ہے اور جن کی وجہ سے آج جو ہے ہم پاکستان میں بڑے سکون سے رہ رہے ہیں، ان کی بہادری کی وجہ سے. اس پہ ہم مزید گفتگو کریں گے، لیکن ابھی ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد دوبارہ آئیں گے. دیکھتے رہیں سچ سویرا مدیحہ داؤد کے ساتھ.